इस मेरे जिक्र को मजबूती से पकड़ेंगे तो मैं आपका बन जाऊंगा और आप हमारे बन जाएंगे। तो इसलिए दोस्तों यहाँ बुलाने का मकसद, जमा होने का मकसद ये सोचें कि क्यों यहाँ बैठे हैं। एक ऐसी जगह पर, खनाट जगह है, कोई खूबसूरती नहीं है, कुछ भी नहीं है, लेकिन जिन पर अल्लाह का फजल हो जाता है तो फिर अल्लाह अपने बंदू को वहाँ हुक्म दे देता है वहाँ जाएं। ये अल्लाह के फजल के बंदे हैं जिनकी वजह से हम यहाँ बैठे हुए हैं। वैसे आप बैठ सकते हैं, क्यों बैठे हैं आप? ये उनके फजल की वजह से, अल्लाह के फजल की वजह से अल्लाह इन पर राजी हो गया। ये इन्होंने अल्लाह को राजी किया और अल्लाह इन पर राजी हो गया। आज अल्लाह ताला इनके मर जाने के बाद, क्या तुमने मुझे राजी किया, मेरा चर्चा किया, अब तेरे जाने के बाद मैं खुद चर्चा करूंगा। ये उस अल्लाह का कमाल है जिसने वतासिमू बिहब्लिल्लाह जमीअन व तफर्रकू, जिसने अल्लाह की रस्सी ने मजबूती ना पकड़ा ना, जमीन पर फितने फसाद नहीं डाले और खुदा ने उसको अपना महबूब तरीन इंसान पैदा फरमाया। तो उसकी मिसाल यही है। इन्होंने खुदा के साथ रिश्ता, उसकी रस्सी ने मजबूती ना पकड़ा, आज अल्लाह ताला ने उनकी कब्र पर करोड़ नाज़िल फरमाया। सुभान अल्लाह। तो इसलिए दोस्तों अल्लाह के दोस्तों के साथ ताल्लुक़ पैदा करने का मकसद यही है कि हमें अल्लाह की रसाई मिल जाए, हम अल्लाह के बंदे बन जाएं, हमें सिराती मुस्तकीम पर चलने का रास्ता मिल जाए और ताकि हम बख्शिश का रास्ता असबाब लेकर के अल्लाह की बारगाह में चले जाएं। और जब अल्लाह की बारगाह में जाएं तो उस वक्त महशर का रोज़ होगा, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी मौजूद होंगे और अल्लाह भी मौजूद होगा, और ताकि हम उस वक्त मेरे आका अल्लाह के सामने शर्मिंदा ना हूँ कि इस उम्मत के लिए रो रहा था, इस उम्मत के लिए तो बार बार मुझे कह रहा था। तो ऐसे बनना चाहिए। जब हम वहाँ जाएं तो मेरे प्यारे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह की बारगाह में खुश और फर्म रहें कि या अल्लाह ये मेरी उम्मत आई है। वो ये लोग होंगे, इनके चेहरे नूर के साथ भरे हुए होंगे। ये जाएंगे, पूछेंगे कोई कौन है, लोग मुहद्दिस हैं, गौस हैं, वली हैं, कौन है, पैगंबर है, कौन है? वाह, अल्लाह फरमाएंगे कि वो लोग हैं कि जिन्होंने दुनिया पर बैठ के अल्लाह को राज़ी किया, अल्लाह का जिक्र किया, अल्लाह उनके दिलों में अपना नूर डाल दिया। अल्लाह ने उस नूर की वजह से इनके चेहरे चमक रहे हैं। उन्होंने इबादत की है, उन्होंने मेरी याद की है, तो मैंने इनको अपना नूर अता कर दिया, चमके हुए चेहरे होंगे। इसलिए मेरे दोस्तों यहाँ बुलाने का गर्ज व गाज यही है, आओ इन लोगों के साथ वाबस्ता हो जाओ। अगर तुम जन्नत में जाना चाहते हो, यही एक रास्ता है, अल्लाह के वलियों के साथ ताल्लुक़ कायम रखना और उनके साथ अपनी दयानतदारी और ईमानदारी के साथ अपनी ज़िंदगी को बसर करें। तो आप देखें इस दुनिया पर भी आप माला माल हो जाएंगे और क़यामत में भी आप पर अल्लाह का फजल और करम हो। तो इसी गर्ज़ो गायज़ के लिए आपको यहाँ जमा किया है। आओ मिल कर के करना तो उस अल्लाह की याद है ना, अल्लाह के रसूल की याद कर रहे हैं ना, इसकी तो नहीं कर रहे। लेकिन असबाब कौन बना हमारा? ये बने तो फिर हमें ये तौफीक हुई कि हम अल्लाह और उसके रसूल का जहाँ जिक्र कर रहे हैं। और किन के तफैल? इनके तफैल। तो फिर जब ये रूह को राहत मिलेगी, जब ये सब कुछ मिलेगा, तो फिर वो रूह क्या करेगी कि अल्लाह की बारगाह में हाथ उठाएगी। जब हम यहाँ उठाएंगे वो वहाँ उठाएंगे। ऐ अल्लाह जो कुछ मांगते हैं इनको अता फरमा। अल्लाह जो मेरी बख्शिश और मग़फ़िरत के लिए यहाँ आए हैं, मेरे लिए दुआ में मांग रहे हैं, मेरे असबाब के ज़रिए यहाँ आए हैं, ऐ अल्लाह तू मेरी आरज़ू अपनी बारगाह को बोल फरमा करके इनको
اس دربار تو خالی نہ موڑی مالو مال کا اللہ تعالیٰ ہر آرزو نو پورا فرمائے گا. یہ نہ کہو کہ ازل سے لے کر کے آخر تک انسان کے کام آتا ہے. آج ہم یہاں بیٹھ کر کے دعا کرتے ہیں، وہ وہاں بیٹھ کے ہمارے لیے دعا کرتے ہیں ہماری بخشش اور مغفرت کے لیے. تو جن لوگوں کا تعلق اللہ کے ولیوں کے ساتھ اور اللہ کے دوستوں کے ساتھ ہو گیا، اس دنیا پر بھی وہ غمگین نہیں ہوں گے اور نہ محشر روز و غمگین ہوں گے. ہنستے جائیں گے، شاش بشاش ہو کے جائیں گے. کیوں کہ اس کے قسم تکڑے ہیں، انہوں نے اپنے رب کو یاد کیا ہے اور رب کی ہر بات پر عمل کیا ہے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقہ کار پر چلے اور حضور کی محبت، حضور کی سنت کو اپنایا. آج اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے سب دروازے کھول دیے ہیں کہ انہوں نے دنیا پر مجھے اور میرے رسول کو راضی کیا. کھول دو دروازے، جس دروازے سے مرضی گزر جائے. سبحان اللہ. بلا صاحب سے گزر، کوئی صاحب نہیں ہوگا. اس لیے نسبت کا ہونا ضروری ہے. اگر نسبت نہیں تو پھر انسان مارا پھرے گا، پھر اس کا وہ شیطان کا شکار بن جائے گا. اگر اس کا دنیا پر رہنما ہوگا، اس وقت حکم ہوگا، دنیا پر کس کے ساتھ تمہارا تعلق تھا، کیا اس کو جانتے ہو، پہچان سکتے ہو؟ کہ جب وہ پہچانتا ہوگا، جب تعلق قائم ہوگا تو اس وقت دوڑتا ہوا کہے گا وہ ہمارے مرشد ہے جناب، ان کے ساتھ جاؤ. پھر حکم ہوگا جاؤ اس ٹولے کے ساتھ شامل ہو جاؤ. یہی بات ہے. اسی غرض و غائز کے لیے یہاں ہم بلاتے ہیں. آپ آج کتنے آدمی ہم یہاں بیٹھے ہوئے ہیں کہ ان کی روح کہاں ہے؟ تو کیا ہم ہمارے لیے نہیں دعا کریں گے؟ روح یا اللہ میرے لیے بیٹھے ہوئے ہیں، اللہ ان کو بخش دے، جو مانگتے تھے ان کو عطا کر دے. اللہ اسی وقت دعا مانگے اور اسی وقت عطا کر دے. سبحان اللہ. اللہ کی بارگاہ میں کوئی کمی نہیں ہے. صرف صدق کے دل کے ساتھ انسان کو رہنا ضروری ہے، ایمان کو قائم رکھنا ضروری ہے. اس لیے یہاں آؤ گے انشاءاللہ خالی نہیں جاؤ گے. اللہ اپنے نور، اللہ اپنی محبت عطا فرمائے گا آپ کے دل کے اندر، اور جدھر جائیں گے آپ اللہ کا ذکر ہی کرتے رہے گا، اللہ ہی کرتے رہے گا. جب کہ اللہ والوں کے ساتھ اپنا تعلق اور دامن قائم رکھیں گے تو انشاءاللہ اس دنیا پر بھی آپ غمگین نہیں ہوں گے اور نہ قیامت میں ہوں گے. اور اللہ تعالیٰ آپ کو آنے کی اس بات پر غور کرنے کی، سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور زمینی اور آسمانی بلیاتوں اللہ تعالیٰ آپ کو محفوظ رکھے اور آپ کے ایمان کو قائم و دائم رکھے، اور ایسے لوگوں کے ساتھ آپ کا تعلق قائم و دائم رہے. اور اللہ آپ کی تمام آرزوؤں کو پورا فرمائے. اب سلام پڑھیے، سلام پڑھاؤ، ختم پڑھو ختم پڑھو. بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اذان ہو رہی. يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس.
الناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. إن رحمة الله قريب من المحسنين. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد يا صاحب التاج والميراج والبراق والعلم دافع البلاء والوباء والقحط والمرض والألم. اسمه مكتوب مشهور منقوش في اللوح والقلم. سيد العرب والعجم جسمه مقدس معطر مطهر منور في البيت والحرم. شمس الضحى بدر الضجا صدر العلا نور الهدى کافی الورى مصباح الظلم جمیل الشیم شفیع الامم صاحب الجود والکرم. واللہ عاصمہ وجبریل خادمہ والبراق مرکبہ والمعراج سفرہ وسدرۃ المنتہی مقامہ وقاب قوسین مطلوب والمطلوب مقصود والمقصود موجود. سید المرسلین خاتم النبیین شفیع المذنبین انیس الغریبین رحمۃ للعالمین راز العاشقین مراد المشتاقین شمس العارفین سراج